This program is presented by Hamdard, Red Brush and Khalis Spices. नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं तहज़ीब टीवी। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम माह रमज़ान के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और स्टूडियो और प्रोग्राम के रौनक को दुबाला कर रहे हैं मशहूर मारूफ आलिम दीन और आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब मुफ्ती तौहीद क़ासमी साहब। आइए मिलकर मुफ्ती साहब का इस्तक़बाल करते हैं तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी पूरी टीम की जानिब से। आपका वालिहाना खैर मक़दम है। खुशामदीद मुफ्ती साहब। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा फ़िद्दारैन। जी नाज़रीन, तो माह रमज़ान बहुत मुबारक और मुक़द्दस महीना है जिसमें बंदे मोमिन का रिज़्क़ फ़राग़ कर दिया जाता है। न सिर्फ ये कि वो अपना दस्तरखान वसी करता है बल्कि ये हमदर्दी और खैर ख़ाही का भी महीना है। लिहाजा हम देखते हैं कि रमज़ान मुबारक के दस्तरखान पर अनवा व अक़साम की नेमतें, तरह तरह के मशरूबात नज़र आते हैं और हमदर्द लेकर आया है एक बहुत ही वसी रेंज माकूलात की, मशरूबात की, मसाले जात की, यानी तरोताज़गी का एक पूरा पैकेज है जो आपके पेश नज़र है। आप देख सकते हैं रूह अफ़ज़ा के तमाम मशरूबात हैं जिसमें ऑरेंज फ्लेवर भी है, लेमन भी है, खस भी है और इसी तरह रूह अफ़ज़ा का सदा बहार ज़ायक़ा जो सदियों से न सिर्फ ये कि रमज़ान मुबारक बल्कि गर्मी के बाकी मौसम में भी तरोताज़गी और फ़रहत लेकर आता है। इसी तरह टेट्रा पैक में भी रूह अफ़ज़ा की कुछ फ्यूजन्स दस्तयाब हैं। उसी के साथ आप देख रहे हैं उधर हमदर्द का जो हनी है, शहद, ये भी मौजूद है। ग्लूकोज़ भी 2 फ्लेवर्स में दस्तयाब है। इसी तरह हींग भी मौजूद है, मस्टर्ड ऑयल भी है, कुछ मसाला जात भी हैं। मसाला जात में भी जैसे आप देख सकते हैं कि अजवाइन है, इसी तरह धनिया है, मिर्च है, स्याह मिर्चें हैं, हल्दी हैं और उसी के साथ साथ वहाँ पर सेवियों का पैकेट भी नज़र आ रहा है। तो रमज़ान मुबारक में न सिर्फ ये कि सेवियों का इस्तेमाल बढ़ जाता है बल्कि जब ईद उल फितर की आमद होती है तो फिर सेवियों से तरह तरह की डिशेस तैयार की जाती हैं। अब मुफ्ती साहब को तो अपना बचपन और हमें भी अपना ज़माना याद आ रहा है। मुफ्ती साहब, रमज़ान मुबारक में तो सेवियों का इस्तेमाल होता ही है लेकिन ईद में एक ख़ास डिश होती है। हम देखते हैं कि सेवियों से जो तैयार की जाती है, कहीं जो है शीर खुरमे के तौर पर सेवियों का इस्तेमाल होता है, कहीं सेवियाँ तरह तरह से तैयार होती हैं। तो जो मेरी वालदा तैयार करती थी उनके हाथ का जायका कभी ना भूला है और ना भुला सकते हैं। बेशक माँ जो कुछ बनाती है मुफ्ती साहब, उसमें जायका क्यों महसूस होता है? माँ की मोहब्बत जो होती है साथ में उसमें शामिल, माँ की ममता जो शामिल होती है। जी बिल्कुल सही बात है। किसी ने, एक बच्चे ने अपनी माँ से पूछा कि जिन बच्चों की माएँ नहीं होती हैं उनके लिए दुआ कौन करता है? तो उस बच्चे की माँ ने जवाब दिया कि बेटा, अगर दरिया सूख भी जाए तो रेत से नमी नहीं जाती। खुशकिस्मत हैं वो लोग जिनके माँ बाप हयात हैं। आप लोगों को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करें, उनकी दुआएं लें, क्योंकि जब माँ बाप दुनिया से चले जाते हैं तो सिर्फ यादें बाकी रह जाती हैं और अगर नेक औलाद है तो फिर सदक़ा जारिया है। शहनाज साहबा फ़ोन लाइन पर मौजूद है, आइए उनसे बात करते हैं। जी शहनाज साहबा, बताएं क्या सवाल है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रमज़ान मुबारक, माह रमज़ान क्या खैर मुबारक आपको भी। जी, मेरे 2 सवाल है। जी, ये मैं हमारे से हूँ, 8वां महीना चल रहा, रोजे नहीं रख पा रही। रोज़े नहीं रख पा रही हैं? 8वां महीना चल रहा हमारे की हालात में। जी जी, बेहतर खुलकर बताइए। यानी आप रोज़े नहीं रख पा रही हैं, यही कहा आपने? जी हाँ। जी जी, ठीक है। क्या दूसरा पूछना सवाल ज़कात के ताल्लुक से है। तो आप ये बताएं कि आप रोज़े नहीं रख पा रही हैं, शरई मजबूरी है, कोई बात नहीं, लेकिन आप कहना क्या चाह रही हैं? आप फिदिया के बारे में कह रही हैं या बाद में रोज़े रखने के बारे में? सवाल क्या है आपका? बाद में रख सकते ना रोजे। जी ठीक है। दूसरा सवाल ज़कात के ताल्लुक से है। जी, ज़कात का निसाब क्या है? मतलब 7.5 तोले चांदी पे ज़कात बनती बोलते ना, उसका जरा थोड़ा तफसील से बयान ठीक है। ठीक है। पहली बात तो ये है। हेलो जी जी, और कोई सवाल? और एक सवाल ये है कि ये डिलीवरी में आसानी के लिए, बच्चे की विलादत में आसानी के लिए क्या पढ़ना है? बेहतर, ठीक है। पहली बात तो ये है कि रोज़े अगर आप नहीं रख पा रही उज़्र की वजह से, वाकई अगर आपको तकलीफ़ है,
ورنہ بہت سی عورتیں رکھ لیتی ہیں اس حالت میں بھی، لیکن اگر آپ سے نہیں رکھے جا رہے تو بہرحال بعد میں قضا تو کرنی ہی پڑے گی، اس لیے آپ کو بعد میں قضا کرنے ہیں ان کا۔ دوسری بات یہ ہے کہ کیا تھا دوسرا سوال یہ ہے کہ زکوٰۃ کا ہاں، زکوٰۃ کے تعلق سے اگر صرف سونا کسی کے پاس موجود ہے، چاندی بھی نہیں ہے، روپیہ بھی نہیں ہے، مال تجارت بھی نہیں ہے، تو اس کی مقدار تو 7.5 تولے سونا ہے کہ 7.5 تولہ اگر ہے تو اس پر زکوٰۃ ہوگی، اور اگر اس سے کم ہے تو پھر زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ اور اگر کچھ سونا ہے، کچھ چاندی ہے، کچھ نقدی ہے، کچھ مال تجارت ہے، یا صرف چاندی ہے یا نقدی مال تجارت ہے، تو اگر سب چیزیں ملا کر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے بقدر ہو جاتی ہیں تو پھر اس کے اوپر زکوٰۃ ہو جاتی ہے۔ اب زکوٰۃ دینی کتنی ہے تو بس یہ لگا لیں کہ سونا، چاندی، نقدی، مال تجارت سب کو جوڑ کر قیمت معلوم کر لیں، جتنی بھی بیٹھے 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ ادا کر دیں، 40واں حصہ یعنی 100 روپے پہ 2.5 روپے، اور اسی طریقے سے جتنا اوپر بڑھتا جائے گا اسی اعتبار سے ادا کر دیں۔ جی، ڈیلیوری میں آسانی کے لیے کوئی دعا مفتی صاحب؟ اس کے لیے آپ ابھی تو فی الحال حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی کثرت کریں، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ جی، اسماعیل صاحب ہیں راجستھان سے۔ جی اسماعیل بھائی۔ ہاں، یہ میں آج کرنا چاہ رہا تھا کہ وضو کرنے کے بعد میں ہاتھ اور منہ کو پہنچنا چاہیے یا نہیں پہنچنا چاہیے؟ اور کوئی سوال اسماعیل بھائی؟ بس یہ ایک ہی سوال ہے، جی بہتر، وضو کرنے کے بعد میں ہاتھوں کو اور منہ کو پہنچنا چاہیے یا نہیں پہنچنا چاہیے؟ بہتر۔ جی مفتی صاحب۔ دیکھیے دونوں طرح درست ہے، نہ پہنچنا زیادہ بہتر ہے، لیکن اگر عام طور سے ہوتا ہے جن کی عادت پہنچنے کی ہوتی ہے کہ اگر نہ پہنچیں تو نماز میں بھی سکون نہیں ملتا، بار بار ہاتھ ادھر ادھر جاتا ہے، تو ایسی حالت میں پہنچنا افضل ہو جاتا ہے، پہنچنا بہتر ہے۔ یعنی جس طریقے سے نماز میں سکون حاصل ہو اس طریقے سے کر سکتے ہیں، پہنچنے میں بھی کوئی دقت نہیں ہے۔ جی، علی گڑھ سے جو کالر ہیں اپنا نام بتائیں۔ السلام علیکم، گڈو بول رہا ہوں۔ وعلیکم السلام۔ جی وعلیکم گڈو بھائی، السلام ورحمۃ اللہ۔ سلامت رہیں، آپ سے روزانہ ہماری گفتگو ہو جاتی ہے، بہت خوشی ہوتی ہے۔ جی فرمائیے۔ جی، لیکن گفتگو تو روز ہوتی ہے، ٹھیک ہے یہاں، لیکن وہ افطار اور سحری کے پروگرام میں مزہ نہیں آ رہا تھا کہ بالکل بھی آئے گا، رفتہ آئے گا گڈو بھائی۔ دیکھیے میں ان کو غلط نہیں کہا، وہ بھی میری بہن کے ساتھ ہے، لیکن جو انداز آپ کا تھا وہ بالکل نہیں ہے، دیکھنے کا دل ہی نہیں کر رہا۔ میں اللہ تعالیٰ، وہ بھی بہن ہے میری، میں ان کی برائی نہیں کرتا، قسم خدا دیجیے کہ وہ عادت آپ کی بنی ہوئی ہے، جو آپ کا انداز ہے نا وہ الگ ہی ہوتا تھا، اس میں مزہ آتا تھا، دیکھنے میں انٹرسٹ ہوتا تھا، لیکن وہ چیز نہیں آ رہی۔ اور پھر ایک یہ کہ 2 دن سے ایک ہی پروگرام چل رہا ہے وہ اختیار کا، وہی ریپیٹ دکھایا جا رہا ہے۔ تو ایک تو یہ بات کی مطلب کہ کوئی مطلب کوشش اگر آپ نہیں آئیں گے کیا پورے مہینے آپ؟ گڈو بھائی اور بھی کوئی سوال ہے آپ کا؟ اور کوئی سوال تو یہ ہے کہ آپ نے اپنی روزگار رکھ رکھی ہے، باقی مفتی صاحب نے، آپ نے، تو ہم آپ کے روزانہ کال آپ سے بات کرتے ہیں کہ ہماری نیند نہیں ہے؟ آپ کے لیے بھی ہے، ضرور آپ جم آئیں، آپ تشریف لائیں انشاءاللہ، آپ کی تواضع میں، آپ کی خاطر مدارات میں کوئی کمی نہیں ہوگی۔ باقی تو مفتی صاحب بتائیں گے۔ مفتی صاحب ایک وسیع رینج ہے، اور واقعی سمجھ میں نہیں آتا کہ کس کی تعریف کریں اور کسے چھوڑیں۔ یہ سب آپ لوگوں کے لیے ہیں اور اسی لیے یہاں رکھی ہیں تاکہ سب لوگ جو ہے استعمال کریں، اور ہر جگہ یہ دستیاب بھی ہیں، ہمدرد کا پروڈکٹ ہر جگہ تقریباً مل جاتا ہے، کوئی علاقہ اس سے خالی نہیں ہے تو کوئی مشکل نہیں ہے، سب جگہ حاصل ہو سکتا ہے۔ جی جی گڈو بھائی اور بھی کوئی سوال ہے؟ اختیار کا سحری کا پروگرام کبھی علی گڑھ بھی تشریف لے کر آیا ہے مفتی صاحب، اور بھائی آج یہ پروگرام سحری اختیار اگر کبھی کا دہلی کی بھی ہے انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے سال کوشش کرتے ہیں اور اس طرح کا پروگرام ضرور بنائیں گے۔ باقی تو انشاءاللہ سب کچھ رب کے ہاتھ میں ہے، اور آپ نے ہمیں مدعو کیا، بہت بہت شکریہ، ذرہ نوازی آپ کی۔ مفتی صاحب، روزے کی حالت میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بندہ مومن کا دسترخوان وسیع ہوتا ہے، اور روزہ جو ہے رمضان المبارک یہ خیر خواہی کا مہینہ ہے، تو الحمدللہ جس طرح کی مثالیں ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں کہ ماشاءاللہ طرح طرح کے مشروبات اور ماکولات تیار ہوتے ہیں، مساجد میں بھیجا جاتا ہے، غرباء اور مساکین کے یہاں بھیجا جاتا ہے، رشتہ داروں کے یہاں، تو یہ اتنا خوبصورت ایک مہینہ ہوتا ہے، اتنا خوبصورت ہوتا ہے کہ ایسا لگتا ہے چاروں طرف نور کی بارش ہو رہی ہے۔ بے شک واقعی اللہ کی نور کی بارش ہی ہوتی ہے، یہ حقیقت ہے، لگتا نہیں ہے، واقعی اللہ کا نور برستا ہے اس ماہ کے اندر،
اور تقریباً جو روزے دار ہیں یا جو اس کی قدر کرنا جانتے ہیں وہ اس سے لطف اندوز بھی ہوتے ہیں، وہ الگ ہی مزہ لیتے ہیں۔ روزہ رکھنے میں بھی الگ مزہ ہے، تراویح پڑھنے میں بھی الگ مزہ ہے، عبادتوں میں الگ مزہ ہے۔ واقعی جو ان چیزوں کو سمجھتے ہیں وہ واقعی اس کا لطف بھی لیتے ہیں اور مزہ بھی لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تو انعامات اتنے ہیں کہ ہم شمار نہیں کر سکتے، اور اس ماہ میں تو پوچھنا ہی کیا، یہ ٹریننگ جو ہمیں دی جاتی ہے اس ماہ کے اندر، جس طریقے سے ہم دسترخوان بھی کشادہ کرتے ہیں، عبادتوں میں بھی اضافہ کرتے ہیں، ہر چیز میں ہم غریبوں کا بھی کسی درجے میں خیال رکھتے ہیں، یہی پورے سال ہمیں کرنا ہے۔ یہ ٹریننگ اسی لیے دی جا رہی ہے کہ ہم صرف رمضان میں کر کے نہ بھول جائیں، بلکہ باقی ایام میں بھی اس چیز کو ہم جاری رکھیں۔ بالکل، 2 کالرز ہیں اور بہت خوبصورت لگتا ہے گڈو بھائی آپ کا انداز، اسی طرح الیاس بھائی بھی بہت ماشاءاللہ بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ خلوص کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں۔ ایوب بھائی تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے۔ شکیل بھائی ہیں جھارکھنڈ سے، جی بتائیے کیا سوال ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی شکیل بھائی، ٹی وی کا والیوم تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجئے شکیل بھائی۔ شکیل بھائی ہماری آواز مل رہی ہے آپ کو؟ جی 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 تو سوال میرا بتائیے۔ سوال ہے ہاں ہاں، کہ نماز میں پڑھتا ہوں 5 ٹائم، ماشاء اللہ۔ نماز میں پڑھتا ہوں 5 ٹائم جی، ہاں ہاں جی، نماز میں پڑھتا ہوں 5 ٹائم، ہوں، اور تراویح نہیں پڑھ سکتا۔ کیوں شکیل بھائی؟ دشواری ہوتی ہے، کوئی پریشانی ہے؟ آپ تراویح کیوں نہیں پڑھ پاتے ہیں؟ تراویح نہیں پڑھ پاتا ہوں۔ وجہ کیا ہے نہ تراویح نہیں پڑھنے پڑھ کی؟ پاتا ہوں۔ کیا وجہ ہے شکیل بھائی؟ کھڑے ہونا مشکل ہے یا بہت تھکاون لگتا ہے بہت۔ آپ کی عمر کتنی ہوگی شکیل بھائی؟ میں بہت محنت کرتا ہوں، محنت والا بہت کام کرتا ہوں۔ اچھا جی مفتی صاحب، جی بہتر بہتر۔ دیکھیے ماشاءاللہ آپ نماز پڑھتے ہیں، تراویح اور اسی طریقے سے روزہ بھی رکھتے ہیں، تراویح نہیں پڑھ پاتے، تو جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کام کرتے ہیں تھک جاتے ہیں، تو آپ اگر چاہیں تو بیٹھ کر بھی تراویح پڑھ سکتے ہیں، چونکہ تراویح نفل ہے یعنی سنت ہے، اور نفل میں آتا ہے یہ بھی، تو ان کو بیٹھ کر پڑھا جا سکتا ہے، اور جیسا آپ کا موقع ہو، اگر پوری نہیں پڑھ سکتے تو جیسا موقع ہو اتنی پڑھ لیا کریں، کچھ نہ کچھ حصہ تو ضرور پڑھ لیا کریں تو بہتر ہے، باقی اگر پھر بھی زیادہ ہی تھکاوٹ ہے نہیں پڑھ پا رہے تو اللہ معاف کرنے والا ہے۔ جی، دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، یہ اسلام کے اندر بڑی گنجائش ہے مفتی بے صاحب شک، کہ جبر نہیں ہے، اکراہ نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین۔ ایوب بھائی فرمائیے کیا سوال ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ مفتی صاحب میرے 2 سوال تھے۔ اللہ۔ جی تو یہ غیر خون ہے نا، تو دعوت دے تو دعوت میں جا سکتے، اور ایک تراویح میں نماز پڑھنے سے کیا ثواب ہے وہ؟ ٹھیک ہے جی مفتی صاحب۔ دیکھیے دعوت اگر کوئی کر رہا ہے تو جا سکتے ہیں، اس میں ممانعت تو کوئی نہیں ہے۔ ہاں اگر کوئی رکاوٹ آپ کو لگ رہی ہے کہ بھائی حلال مال نہیں ہے، کچھ ایسا ہے، تو بات الگ ہے، ورنہ دعوت قبول کرنا سنت ہے، جا سکتے ہیں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے۔ تراویح کا معاملہ یہ ہے کہ تراویح سنت ہے، اور تراویح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اوپر روزوں کو فرض قرار دیا۔ ایک مہینہ آنے والا ہے، پہلے شعبان کے مہینے میں آپ نے اس کی فضیلت کو بیان کیا تھا کہ رات کا قیام اور دن کا روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے اوپر جو ہے فرض قرار دیا روزہ، اور اس کو سنت قرار دیا، تو تراویح سنت ہے، اور سنت کے جتنے فضائل ہیں وہ تمام کے تمام اس کے ساتھ بھی وابستہ ہیں۔ مؤکدہ سنت ہے، یہ غیر مؤکدہ نہیں ہے، اور اللہ کی ذات سے امید ہے کہ جو تراویح میں قرآن کریم کی طرف کان لگائے گا، دھیان سے قرآن کو سنے گا، تو اللہ تعالیٰ قبر میں اس کے لیے قرآن کو مونس بنا کر جو ہے رکھیں گے، اور اللہ تعالیٰ آخرت میں بھی اس کا اجر دیں گے۔ جی شاہجہاں پور سے ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، جی بتائیں بھائی کیا سوال ہے؟ دادی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام الیاس بھائی، ماشاء اللہ، خدا کی عمر دراز کرے، ابھی آپ کو یاد کیا ہے، جی بتائیے۔ باجی ہم 3 دن سے چکرے مار رہے ہیں اور کان لگا رہے ہیں، کان لگی میری کٹ کر دی گئی، پرسوں بھی کل بھی، آج ہم کھسیا کے بیٹھے، ہم نے آج کال کریں گے نہیں، میرے پھر باجی کی محبت ہے، پھر باجی سے بات کر لو تھوڑی ساری، مگر اللہ سلامت رکھے آپ کو۔ جی باجی آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ بخیر، شکر ہے ہاں اللہ اللہ کا۔ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے آپ کی دعا سے۔ آپ 3 دن سے پریشان تھے، ہماری کال نہیں لگ رہی بہت زیادہ، اور سوال تھے ہمارے پاس،
सवाल भी हमारे ध्यान नहीं दिया पर हाँ, सवाल क्या था इलियास भाई? सवाल हमारा ये है कि मेरी ज़कात बन रही है 50,000 जी माशाल्लाह। और इसमें 4,000 रुपये महीने के हिसाब से अपने भाई को हम देते हैं, भाई हमारे कमजोर हैं, तो महीने हमारा 40,000 बनते हैं, तो वो हमारी जो पैसे दे रहे हैं ज़कात में शामिल होंगे? शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। सलामत रहिए। जी मुफ्ती साहब। देखिए, अगर देने से पहले आपने नियत की थी ज़कात की, जो पूरे साल आपने दिया उनको महीने के एतबार से, और आपने ये नियत की थी कि जो मैं आइंदा साल में ज़कात निकालूंगा तो उसी में से ज़कात में से मैं अदा कर रहा हूँ, तो फिर तो वो ज़कात में शुमार हो सकते हैं, वरना अगर आप दे चुके तो अब वो ज़कात में शुमार नहीं हो सकते। देने से पहले नियत करना ज़कात की ज़रूरी है, सामने वाले को बताना नहीं, लेकिन अपने दिल में नियत करना ज़रूरी है। तो पहले से अगर ज़कात की नियत थी तो ठीक है, पहले से नियत नहीं थी तो बाद में नियत नहीं की जा सकती ज़कात की उसमें। जी, झारखंड से समीर भाई, बताएं क्या सवाल है समीर भाई? हेलो, सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम जी। अस्सलाम। हाँ, जरा घर में को तो ऐसा बेबरकत होने लगे, पैसा बरकत नहीं, ऐसा कौन सी भी बात पर जरा बात पर झगड़ा होने लगे। ज़रा रुकिएगा मुफ्ती साहब, इन झगड़े के अलावा भी कुछ कहा इन्होंने? बरकत नहीं है। बरकत नहीं, ठीक है। देखिए, पहली बात तो यह है कि आप सदक़े का मामूल बनाएं, सदका दिया करें। सदका बलाओं को टालता है, इंशाअल्लाह बरकत भी लाता है, बरकत भी होगी और परेशानियां भी दूर होंगी। आपस के लड़ाई झगड़ों के लिए आपस में थोड़ा सा तहम्मुल और बर्दाश्त का मामला करें। घर में जब भी खाना बनाया करें तो 41 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ करके हर चीज़ पर दम कर दिया करें, सबको खिलाएं, ख़ुद भी खाएं। अल्लाह मोहब्बतें पैदा करेगा, नफ़रतें दूर करेगा, इंशाअल्लाह लड़ाई झगड़े ख़त्म होंगे। जी, अब वो कॉलर हमारे साथ हैं कि जिनके नाम में इतनी मिठास है कि जितनी ये शरबत मीठे हैं, जायकेदार है, इतने ही उनका नाम खूबसूरत और मीठा मीठा है। जी शीरी, आपसे मुखातिब है। शीरी, हमें सुन पा रही हैं? जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं शीरी? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप लोग बताइए, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फज़ल। और रमज़ान कैसे गुजर रहे हैं, रोज़े कैसे गुजर रहे हैं शीरी? जी, बहुत अच्छे माशाल्लाह। अल्लाह करे आप सबकी भी, मेरी तरफ से बहुत सारी दुआएं आप लोगों के लिए, मुफ्ती साहब के लिए, पूरी टीम के लिए, आपकी तहजीब टीवी की पूरी टीम के लिए जो इतने अच्छे प्रोग्राम आते हैं माशाल्लाह। आमीन। इसी अल्लाह तरह आप दुआ सबको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह हम सबकी इबादतों को कबूल फरमाए, जूर के सदके। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बताइए शीरी, आप सवाल भी है कोई? जी, बस मुझे दुआ के लिए कॉल लगाई थी मैंने। जी ठीक है मुफ्ती साहब, जरूर। और बहुत शुक्रिया आपका कि ये यूट्यूब पे प्रोग्राम आ जाता है। मैं यूट्यूब, टीवी तो नहीं है अभी यहाँ पे, तो मैं यूट्यूब पे प्रोग्राम देख लेती हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। दुआओं के लिए बहुत शुक्रिया। ऐसे ही तमाम दुआएं आपके लिए भी हमारी तरफ से। गुलशन साहिबा, हमें सुन पा रही हैं? बहुत तकलीफ में अपाहिज होके पलंग में बैठ के गिर गया, खराब हो गया, मुफ्ती साहब मुँह का अंदर घाव है, हाथ पाँव उठ रहे हैं। मुफ्ती साहब क्या करें हम, क्यों एक आदमी है घर में, मेरी दुआ कीजिए, लक्ष्मी का ये भी दुआ कीजिए। बड़ी बदमाश है, 16 साल की है, अब भाई बहन सबको लुट के मारे। भैया हम लोग कहाँ जाए, कैसे किए? 16 साल की कौन है मुफ्ती साहब? बच्ची होगी। थोड़ा सब्र और हिम्मत से काम लीजिए, अल्लाह ताला से दुआ करेंगे हम भी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह आपको सुकून दे, तसल्ली रखिए। 16 साल की आपकी बच्ची है जो आपकी बात नहीं सुनती? अल्लाह ताला आपकी तकलीफें नहीं सुन पा रही। देखिए, हम दुआ करेंगे अल्लाह आपकी तकालीफ को दूर करे। आपके जो अभी आपकी बच्ची है, बच्चे हैं या आपके जो भी हैं, अल्लाह ताला उनको आपकी खिदमत के लिए और आपकी जो है आपके साथ के लिए अल्लाह ताला उनको आमादा करे। अल्लाह उनके दिल के अंदर आपके साथ हमदर्दी और मोहब्बत पैदा करे। हम दुआ करेंगे इंशाअल्लाह। आप भी अल्लाह ताला से दुआ करती रहें। परेशान की दुआ अल्लाह बड़ी जल्दी सुनता है। आप अल्लाह से लो लगा कर के रखें। अल्लाह का जिक्र जो भी आपसे हो सके करती रहें। अल्लाह ताला रास्ते पैदा करेगा इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब, हम अगले कॉलर को शामिल करें उससे पहले, ये अल्लाह के गज़ब को दावत देना है। बेशक, ये एक बात। दूसरे, गुलशन साहबा, आपकी गुफ्तगू में या आपके अंदाज में जो दर्द था,
جو تکلیف ہے وہ کلیجے کو چیر گیا ہے. یقین کریے برداشت نہیں ہو رہا ہے آپ کے لہجے میں جو اذیت تھی. لیکن ایک بات اور ہے, خدا را اس بچی کو بد دعا نہ دیجیے گا. ماں باپ کا رتبہ, ان کا درجہ, چاہے آپ دادا دادی کے رتبے میں ہیں, نانا نانی کے جس بھی حیثیت سے ہیں, بد دعا کا کوئی بھی جملہ نہ نکالیے گا. اللہ اسے ہدایت دے, یہ دعا کرتے رہیے گا. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا وہ بھی نافرمان تھا, لیکن حضرت نوح علیہ السلام نے بھی بد دعا نہیں کی تھی. مفتی صاحب, شاید اللہ ہدایت دے دے اور وہ اب سے زیادہ خدمت کرے, سعادت مندی کا ثبوت دے. اللہ دلوں کی کیفیت یا دلوں کی حالت کو بدلنے پر قادر ہے. بے شک. تو یہاں یہ بات ہے مفتی صاحب کہ یہ پڑھیں تو کیا پڑھیں, کوئی چھوٹا سا وظیفہ بتا دیجیے. بس جیسی حالت ان کی لگ رہی ہے تو زیادہ تو نہیں, لیکن جو بھی ہو سکے, کوئی درود, استغفار یا سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر, جو بھی آسانی سے ہو سکے اس کو اپنی زبان پر جاری کر لیں. بس اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ. انور بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی جی وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم السلام. جی آپ لوگوں کے کیسے مزاج ہے؟ الحمدللہ. جی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے اور آپ کی پوری ٹیم کو سلامت رکھے. آمین. میرا سوال ایک مختصر سوال ہے. جب رات میں سوتے ٹائم جب آیت الکرسی پڑھتے تو اس کا احتسار باندھتے, اگر احتسار باندھنا ضروری ہے یا ویسی پڑھ کے ہے تو سو جانا ہے؟ میں فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت اچھا سوال, اور آپ کے سوال نے مجھے میرے والد کی یاد دلا دی. مفتی صاحب وہ حصار کرتے تھے, یہ حصار واقعی ہوتا ہے یعنی چاروں طرف سے انسان محصور ہو جاتا ہے؟ ہاں دیکھیے اچھا ہے, لازم تو نہیں ہے, ضروری تو نہیں ہے, لیکن تحفظ کے لیے اچھی چیز ہے حصار کرنا آیت الکرسی پڑھ کر کے, اور کوئی بھی بندہ کر سکتا ہے, اس میں کوئی عمل کی ہے اس کی پابندی نہیں ہے. تو اچھا ہے, کریں تو اپنی حفاظت کے لیے, نہیں کریں تو کوئی ضروری بھی نہیں ہے. آیت الکرسی پڑھنا خود ایک بڑی فضیلت رکھتا ہے اور خود ایک حفاظت کا ذریعہ ہے. تو جیسا چاہیں ویسا کر لیں, حصار کر سکتے ہیں, اس میں کرنے میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے. انیسہ بیگم بتائیں. انیسہ صاحبہ کیا سوال ہے؟ انیسہ صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ ہلو, ہاں بتائیں سوال کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی میرے سوال ہے پہلا یہ ہے, میری امی نہیں بہن ذرا رکیے, اونچی آواز سے, آپ کی آواز بالکل نہیں آ رہی. اچھا, میری امی جہاں جاب کرتی ہیں ہاں ان کا پیسہ کٹتا ہے, تو وہ کم سے کم 7-8 سال ہو گئے کرتے کرتے, ٹھیک ہے. اب اس میں سے کچھ تھوڑا بہت ملا ہے, سارا نہیں ملا, اور تو اس کا ہمیں زکات دینی پڑے گی یا نہیں؟ اور دوسرا یہ ہے کہ میرا بھائی کو وہ مرگی کے دورے پڑتے ہیں, دوائی بہت کری ہے, مطلب سمجھو آپ 20 سال سے چلی رہی ہے, ٹھیک نہیں ہو رہی. کیا ہوتا ہے انہیں؟ مرگی کے دورے. اچھا دورے پڑتے ہیں. ہاں, ایسے چھوڑ دو دوائی تو پھر شروعات ہو جاتی ہے, کھلاتے رہو تو ٹھیک رہے گا, لیکن کبھی کبھار پڑ جاتا ہے. اس کے لیے کوئی وظیفہ بتائیں جس سے کچھ فرق پڑ جائے. جی تیسرا سوال. اور تیسرا یہ کہ جیسے میرے کسی شریر سے کوئی دانا نکل آیا, اس کو میں نے وہ چپکانے والا چپکا دیا ہے, تو اگر میں اس کو وضو کروں اور اس میں پانی نہیں جائے گا تو میرا وضو ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ میری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا. کیا دوبارہ بتائیے. اس پر اگر پانی کے قطرے پڑتے ہیں یا پانی ڈالا جائے تو نقصان پہنچے گا؟ نہیں, نقصان نہیں پہنچے گا, اندر نہیں جائے گا. ہاں ذرا رکیے گا فون لائن پر. ان کو کہیں زخم ہو گیا ہے یا کوئی دانا یا پھوڑا اس ٹائپ کی چیز ہے, پھوڑا پھنسی, اس پہ انہوں نے کوئی بینڈیڈ وغیرہ لگا لیا, ٹھیک ہے. دیکھیے اگر کوئی زخم ہے یا کوئی پھنسی کوئی اس طرح کا معاملہ ہے, اس پہ اگر کوئی زخم وغیرہ ہے اس پر اگر پٹی باندھی ہے یا اسی طریقے سے بینڈیڈ وغیرہ لگائی ہے تو اس کے اندر پانی نہیں جائے گا, کوئی بات نہیں, اس کے اوپر سے بھیگا ہوا ہاتھ پھیر لیں تو کافی ہے. باقی اعضو کو دھو لیں اور اس کے اوپر بھیگا ہوا ہاتھ پھیر لیں. اور بینڈیڈ ہے تو اسے تو یوں ہی دھو لیتے ہیں, اس کے اوپر سے پانی گزر ہی جاتا ہے تو بہرحال وضو ہو جاتا ہے, اس میں کوئی دقت نہیں ہے, آپ اسی طریقے سے نماز پڑھ سکتی ہیں. جی. اور مرگی کا دورہ پڑتا ہے. دوسرے ان کی والدہ جو ہیں وہ جاب میں ہیں, برسر روزگار ہیں, پی ایف کے پیسے کٹتے ہیں. اب وہ پیسے اگر ان کو ملے ہیں تو زکوٰۃ کس حساب سے دی جائے؟ تھوڑے بہت پیسے ملے ہیں, زیادہ نہیں. جی دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پی ایف وغیرہ کے پیسے کٹتے ہیں ہم ابھی اس کے مالک نہیں ہیں. جب وہ ہمیں ملیں گے, جب ہم اس کے مالک ہوں گے, تو آپ کی والدہ کو جو پیسے ملے ہیں یا آپ کو جو پیسے مل گئے اور وہ آپ پہلے سے صاحب نصاب تھے یا
نہیں تھے یہ دیکھنا پڑے گا، پہلے سے صاحب نصاب تھے تو بہرحال ان پیسوں پر زکوٰۃ ہوگی جو مل گئے، اور جو ابھی ملے نہیں ہیں وہیں جمع ہیں تو اس پر کوئی زکوٰۃ آپ کے ذمے نہیں ہے۔ دوروں کے لیے دیکھیے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں، اس کا دیسی علاج ممکن ہے، یعنی کسی حکیم کو اچھے کو دکھلائیں، ڈاکٹری میں تو اس کا علاج بہت مشکل سا ہے۔ بہرحال اللہ سے دعا بھی کریں، اور بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم 7 مرتبہ صبح 7 مرتبہ شام پڑھ کر کے دم بھی کریں، کسی چیز پر دم کر کے روزانہ پلائیں، اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ جی یونس بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ یونس بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ ہلو جی میرا لڑکا ہے 8 سال کا، تو روزہ ہو سکتا ہے کیا اب اس کا؟ جی ہاں بالکل ہو سکتا ہے، فرض تو اس پہ نہیں ہے، لیکن عادت ڈالنے کے لیے ابھی سے اس کو رکھوائیں کبھی کبھی، یا مستقل رکھیں تو بھی کوئی دقت نہیں ہے۔ 8 سال کا ماشاءاللہ سمجھدار بچہ ہوتا ہے، تو عادت ڈالنے کے لیے کچھ روزے رکھوا لیں اس سے، اور بالکل رکھ سکتا، جائز ہے۔ جی آصف بھائی کیا سوال ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بھائی میرے 3 سوال ہے۔ پہلا سوال ابھی جو یہاں میں منگلور سے کرناٹک سے بات کر رہے ہیں، منگلور سائڈ میں ایک دن اول سٹارٹ ہوتا ہے رمضان، ہمارا ایک دن بعد سٹارٹ ہوتا ہے، اس سے ہمارا شب قدر رات کے بارے میں تاک رات جاگتے ہیں نا، دونوں کو ڈفرینس ہوتا ہے، تو اس سے ہم کیسا عبادت کر سکتے ہیں؟ وہ ایک تاک رات تو ان کا چینج ہوتا ہے، ہمارا ایک الگ ہوتا ہے۔ اور ایک سوال ہے، تو یہ ہمیشہ ہوتا ہے یا اسی سال ہوا ہے؟ نہیں ہمیشہ ہوتا ہے، ہر سال بھی ہوتا ہے، جیسا سعودی میں جو سٹارٹ کرتے ہیں نا ویسا ہی منگلور سائڈ میں سٹارٹ کرتا ہے، بٹ دوسرے کرناٹک اور منگلور سائڈ دوسرا ہے نا ایک دن کے بعد میں سٹارٹ کرتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور ایک سوال ہے، ابھی جو افطار کرنے کے لیے ہم جو نیت بولتے ہیں نا، وہ افطار کرنے کے بعد بولنا ہے کرنے سے پہلے بولنا ہے؟ ہم عام ابھی مسجد میں کیا بولتے ہیں، پہلے نیت بولتے ہیں بعد میں افطار کرتے ہیں، بٹ سنت ایسا ہے کہتے ہیں افطار کرنے کے پہلے افطار کرنے کا بعد میں وہ دعا بولنا کر کے بولتے ہیں، کون سا صحیح ہے بول کے؟ اور ایک سوال مسجد میں اپنے والد کے لیے، مرون والد کے لیے کیا دے سکتے ہیں؟ بہتر۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے اعتبار سے جیسے آپ کے یہاں چاند ہوا ہے، روزے آپ نے رکھے ہیں، اسی اعتبار سے ساری راتوں کا اور دن کا اعتبار ہوگا۔ آپ کے یہاں جو 27ویں 21ویں 23ویں شب ہوگی آپ کے روزوں کے حساب سے ہوگی، ان لوگوں کی ان کے اعتبار سے ہوگی، جہاں جس طریقے سے معاملہ ہے اسی اعتبار سے ہوگا، اس لیے اس میں شک و شبہ میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے جہاں سے روزے رکھے ہیں اسی اعتبار سے آپ کی تاکراتیں ہوں گی، اور اسی اعتبار سے شب قدر لوگوں نے 27ویں شب میں متعین سمجھ لی، حالانکہ متعین نہیں ہے، یہ پتہ نہیں کہاں سے لوگوں نے لازم کر لیا اور اس کو خاص اہتمام کے ساتھ وہ کرتے، جبکہ حقیقت ایسی نہیں ہے، شب قدر کبھی بھی ہو سکتی ہے، بہرحال وہ اسی کے اعتبار سے ہے، جیسے آپ کے یہاں چاند دکھا بس اسی اعتبار سے آپ کے یہاں ہوگا معاملہ۔ اسی لیے آخری 10 راتوں میں تلاش کرنے کا مفتی صاحب ہے نا؟ جی جی افطار کی ایک تو دعا ہے اور ایک افطار کے بعد جو پڑھی جاتی ہے، ہاں دیکھیے یہ جو دعا ہے اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت، اس میں لوگ آج کل بہت کنفیوز کر رہے ہیں۔ پہلے پڑھنے میں کوئی دقت نہیں ہے، پہلے پڑھنا اس کا درست ہے، بعد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے، لیکن پہلے پڑھنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ عربی کے ایک لفظ کے کئی معنی ہوتے ہیں اور ایک ہی لفظ کئی معنی میں استعمال ہوتا ہے، اس لیے اس میں کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بعد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے لیکن پہلے پڑھنے میں بھی کوئی دقت نہیں ہے۔ جی اور مسجد میں والد کی طرف سے کیا دیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے کچھ بھی دے سکتے ہیں آپ، مسجد میں جیسی ضرورت ہو، مسجد میں اگر آپ کو دینا ہے تو پہلے دیکھ لیں کہ مسجد میں ضرورت کس چیز کی ہے، جس چیز کی ضرورت ہو وہ چیز دے دیں، بے ضرورت چیز آپ دے دیں اور وہ رکھی رہے استعمال نہ ہو تو بیکار ہے، تو جو چیز ضرورت والی ہو وہ دے دیں، انشاءاللہ والد دے، اس کا صاحب کو ثواب ملے گا اس کا۔ جی غلام حسن صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ غلام حسن صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میرے ہیں جناب 3 سوال۔ جی پہلا، ہر عبادت کے لیے رزق حلال ضروری ہے؟ جی۔ ایک دوسرا سوال ہے، ہم نمازیں اکثر پڑھتے ہیں تو نمازوں میں دھیان بھٹک جاتا ہے دوسرے کاموں کی طرف سے، دنیائی کاموں کی طرف سے۔ ٹھیک۔ تیسرا ہے میرا یہ کہ یہ ڈاکٹر صاحبہ جو ہے آپ کے سامنے بیٹھی ہیں،
जिस वक्त ये सुलेमान खान साहब के साथ होती है तो इसका कोई पर्दा नहीं होता। इस वक्त पर्दे के साथ आपके साथ बैठी हुई, हर उलमा के साथ बैठी होती है। तो इसका जो बेपर्दगी जिस वक्त सुलेमान खान साहब के साथ होती है तो उसका असर क्या पड़ेगा माशरे के ऊपर? बेहतर पहला सवाल क्या ये है जनाब मेरा सवाल। रिज़्क़ हलाल इबादत के लिए या दुआओं की कबूलियत के लिए? देखिए, रिज़्क़ हलाल सिर्फ इबादत के लिए नहीं, रिज़्क़ हलाल तो लाजिम है, फ़र्ज़ है रिज़्क़ हलाल। रिज़्क़ हराम तो हमेशा हराम ही है, उसकी तो कोई गुंजाइश है ही नहीं, और रिज़्क़ हलाल ही हर चीज़ के लिए है। इबादत तो हर एक के लिए लाजिम है, इबादत ही के लिए नहीं, वैसे भी रिज़्क़ हलाल ज़रूरी है। तो सिर्फ इबादत के लिए ख़ास ना करें इसको। अल्लाह ने तो हमेशा कुलू तय्यबात या इसी तरीके से हर जगह कुरान करीम के अंदर जगह जगह पाकीज़ा रिज़्क़ के बारे में हुक्म दिया है, तो हलाल रिज़्क़ ही हमें खाना चाहिए। नमाज में ध्यान भटक जाए तो क्या करें? देखिए, नमाज में कोशिश करते रहें कि नमाज की तरफ हमारा ध्यान रहे। जो हम नमाज़ों में पढ़ते हैं उसके माना अव्वल तो हमें याद होने चाहिए, उसकी तरफ हमारा ध्यान हो, नहीं तो अल्फाज की तरफ हमारा ध्यान हो। और उस एतबार से जो है हम जब ध्यान जमा कर रखेंगे इंशाअल्लाह ध्यान जमेगा। फिर भी अगर भटक रहा है तो जब ध्यान आ जाए फ़ौरन फिर नमाज की तरफ ध्यान कर लें। बार बार कोशिश करते रहें, कोशिश करना हमारा काम है। फिर भी अगर भटक रहा है तो अल्लाह माफ़ करने वाला है। बिल्कुल, अल्लाह माफ़ करने वाला है, दिलों का हाल भी वही जानता है, सत्तारुल अयूब भी है। बहुत सारी बातें हैं करने को, तो एक दफ्तर है, अगर बात करें तो बात फिर दूर तलक जाएगी भाई। बस यही कह सकते हैं कि तनकीद हाल गैर पर करने से पेशतर ख़ुद को निगाह गैर से देखा करे कोई। अब बंदा जो है वो आसी है, गुनाहगार है, एतराफ़ है इसका, रब माफ़ भी करने वाला है और वो बंदे की मजबूरी को भी जानता है। इससे ज़्यादा और क्या कहें नाज़रीन के टेबल पे बार बार अपनी नज़र गई, हमने बचाई लाख फिर भी उधर गई। तो ये इतनी खूबसूरत मशरूबात और माकुलात के रेंज हैं, रंग बिरंगी चीज़ें यहाँ मौजूद हैं, हर ज़ौक़ की तस्कीन का सामान मौजूद है, लज्जत कामो दहन का सामान मौजूद है। जैसे कि आप देख रहे हैं मशरूबात में भी कितने सारे, कितनी वैरायटीज़ हैं इसमें। ऑरेंज फ्लेवर भी है, लेमन भी है, खस भी है, और रूह अफ़ज़ा तो आपका अपना प्यारा और पसंदीदा मशरूब है जो सदियों से प्यास भी बुझा रहा है और तरोताज़गी भी दे रहा है। इसमें शुगर फ्री भी है उन लोगों के लिए जो डायबिटिक हैं। इसी तरह आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रेड रश के नाम से ये एनर्जी ड्रिंक भी मौजूद है। टेट्रा पैक में रूह अफ़ज़ा का फ्यूजन भी दस्तयाब है, 4 फ्लेवर्स में है ये। इसी तरह सत इसबगोल, हकीम साहब तो बार बार इसके फ़ायदे बताते हैं, आप भी यकीनी तौर पर जानते होंगे। इसी तरह 2 फ्लेवर्स में वहाँ पर आपको ग्लूकोज़ भी नज़र आ रहा है, सैफ़रॉन भी है यानी ज़ाफ़रान, इसी तरह हींग भी मौजूद है, मस्टर्ड ऑयल भी है। और हमारी प्यारी ख़वातीन के लिए, हमारी प्यारी प्यारी बहनों के लिए आप देख सकते हैं कि मसाला जात भी हैं। यहाँ पर धनिया है और मिर्च है, साबुत काली मिर्चें भी हैं, हल्दी भी है, इसी तरह यहाँ अजवाइन भी है, और वो तो आप सब जानते ही हैं कि इन्हें सेवियाँ कहते हैं, और शहद। और इसी तरह हम देख सकते हैं कि यहाँ पर नारियल पानी भी मौजूद है। तो फिर देर किस बात की है, आपको जो अच्छा लगता है फौरी तौर पर मंगवाएं, इसे आजमाएं, पसंद करें, अच्छा लगे तो हमें भी बताएं। और वैसे हमारे इस्तेमाल में तो ये चीज़ें बेशतर इनमें से रहती ही हैं। मुफ्ती साहब, अभी बहन ने जो सवाल किया था वो मफलूज है, पैरालाइज्ड है, और 16 साल की बच्ची है उनकी जो उन्हें मारती है। हम तो ये देखते हैं मुफ्ती साहब कि एक माँ 9 महीने अपने शिकम में बच्चे को किस तरह रखती है, उसे आँच तो बहुत दूर हल्की सी चोट भी नहीं लगने देती है। बेशक कितनी तकलीफ़ें उठाती है, दर्द ज़ह से गुज़रती है, उसे जन्म देती है, रिज़ात की मुद्दत पूरी करती है, उसकी खातिर रातों को जागती है, सर्द व गर्म बर्दाश्त करती है। और ये सिलसिला यहीं तक ख़त्म नहीं होता। परवरिश, तरबियत व तालीम, फिर शादी, फिर बच्चों के बच्चे, एक प्रोसेस है। तो फिर ये कौन सा ज़माना आ गया है जिसमें बच्चे अपने माँ बाप पर हाथ उठा रहे? देखिए, ज़माना क्या, ये तो हमारा अपना कसूर है। सबसे पहली बात तो हम बच्चों को वो तरबियत नहीं दे पाते जो बच्चों को तरबियत होनी चाहिए। माँ की वो अज़मत उनके दिल में जो होनी चाहिए वो ये हम नहीं बिठा पाते। हालांकि अल्लाह तो कुरान में फरमा रहा है कि वला तक़ुल लहुमा उफ़, तुम उनको उफ़ भी ना कहो और अपने आप को उनके सामने झुका कर रखो, अपने बाजुओं को झुका दो। लेकिन बाजू झुकाने के बजाय बाजू उठाए जा रहे हैं, उनके ऊपर मारपीट का मामला किया जा रहा है।
یہ عذاب کو دعوت دینا ہے نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ آج جو ہم دیکھ رہے ہیں معاشرے کے اندر، معاشرہ کیا بلکہ آج جو ہم دیکھ رہے ہیں ہر طرف سے مسلم قوم پر ظلم و جبر کے بادل ہر طرف سے گھٹا ٹوپ چھائے ہوئے ہیں، یہ ویسے ہی نہیں ہے، یہ ہماری انہی کرتوتوں کا نتیجہ ہے، جو ہم نہ ماں باپ کی قدر ہے نہ ہمارے ایک دوسرے کے حقوق کا معاملہ ہے۔ بتائیے جب اولاد ماں باپ کو ستائے گی، ماں باپ کو مارے گی، تو پھر عذاب کیوں نہیں آئے گا اللہ کا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی قوموں کو تباہ و برباد کر دیا ان عذابوں کی وجہ سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو زمین میں دھسا دیا، کسی کے اوپر پتھر برسا دیے، کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین سے اٹھا کر اور پھر پلٹ دیا، کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی نافرمانیوں کی وجہ سے بندر اور خنزیر بنا دیا۔ یہ تو دعا کریں، درود بھیجیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کی دعاؤں کا رات رات بھر آپ کی جبیں سجدے میں پڑی رہتی تھی، آپ دعا فرماتے تھے کہ یا اللہ میری قوم پر اجتماعی عذاب نہ بھیجنا۔ یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا اثر ہے کہ ہم زندہ ہیں اور ہم یکبارگی ہلاک نہیں ہو رہے، ورنہ ہم نے اپنی جانب سے کوئی کسر نہیں چھوڑ رکھی۔ بتائیے کہ مفلوج ماں کو مارنا، مفلوج ماں کو ستانا، یہ کیسے اللہ برداشت کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تو باریکی سے اس تفصیل کو بیان کیا ہے کہ تمہیں ماں کس طریقے سے جو ہے رکھتی ہے، کس طریقے سے پالتی ہے، پورا تفصیلی ذکر خود اللہ پاک نے اس کو کیا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ تو کہہ رہا ہے کہ تم ان کو اف بھی نہ کہو، اور یہاں یہ ہے کہ مار پیٹ ماں باپ کے ساتھ کی جائے گی تو پھر عذاب تو آئے گا۔ بالکل، اجتماعی تو آتا ہی ہے، انفرادی بھی آتا ہے، کیونکہ دنیا دار مکافات ہے۔ گلشن صاحبہ، اگر آپ کی بچی یہ پروگرام دیکھتی ہے تو کل یہ پروگرام ضرور دیکھنے کو کہیے گا، اگر وہ نہیں دیکھتی تو بھی کہیے گا کہ کل وہ پروگرام ضرور دیکھے۔ تھوڑی سی باتیں ہیں جو ان سے کریں گے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ دلوں کے حال بدلنے پر قادر ہے، وہ اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ سمیر شیخ صاحب آپ سے مخاطب ہیں اور آپ کے ہی ہم نام ہیں۔ جی سمیر صاحب، پہلے آپ بتائیے، سمیر شیخ صاحب کیا سوال ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آپا جان، میرا مولانا صاحب سے ایک ہی سوال تھا۔ جی ہیلو جی، سن رہے، کیا سوال ہے بتائیے۔ تو سوال ایسا ہے، میں روزے تو کبھی زیادہ طور سے پکڑتا نہیں، 1 2 3 پکڑ لیتا ہوں نا مہینے میں، تو وہ مہینے میں پکڑنے کے بعد میں مجھے غصہ اور چڑچڑ بہت ہوتی ہے اس میں۔ آپ کیا روزے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آ رہا ہے مجھے سمجھ میں تھوڑا۔ اچھا، تو اب کیا پوچھنا ہے آپ کا؟ نہیں، میں ایسا روزہ اگر پکڑ لیا نا تو اس میں مجھے غصہ بہت ہوتا ہے، چڑچڑ ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی روزے کی حالت میں یہ کیفیت ہوتی ہے ان کی۔ ٹھیک ہے، ہاں جی، ہاں، عبادت تو کرنا چاہتا ہوں لیکن ایسا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، سنیے اب آپ غور سے سنیے۔ جی مفتی صاحب، دیکھیے اصل بات ہے کہ یہ سب جو ہے آپ کے نفس کا معاملہ ہے، یہ شیطانی اثر ہے۔ آپ کنٹرول کیجیے اپنے آپ میں، اپنے آپ کو سمجھائیے کہ میرا روزہ ہے، میرے اللہ کا حکم پورا کر رہا ہوں میں۔ یہ بھی ایک داؤ ہے کہ مجھے غصہ آتا ہے تو میں روزہ نہ رکھوں، یا مجھے یہ پریشانی ہوتی ہے تو روزہ چھوڑ دوں۔ روزہ آپ ہر حال میں رکھیں، یہ مہینے میں 2 3 دن یا آپ رمضان کے پورے مہینے روزے رکھیے، 2 4 دن ایسا ہوگا آپ تھوڑا سا کنٹرول کریں گے تو پھر انشاءاللہ سب ہو جائے گا۔ دوسری بات، آپ استغفار پڑھا کریں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفار پڑھیے، انشاءاللہ نہیں ہوگا چڑچڑاپن آپ کو۔ سمیر بھائی آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی صاحب، میرا 2 سوال ہیں۔ جی ایک تو ہمارا بھتیجا ہے، وہ چکن کا دکان ڈال رہا ہے، جی، پھر وہ چکن کا دکان ابھی پہلی بار ہی چالو کر رہا ہے، تو اس کا دکان اچھا چلنے کے لیے اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے۔ اور دوسرا جو سوال ہے، ایک سر درد ہمیشہ ہوتا ہے، میں نے آنکھوں کے وغیرہ دکھا کے لیا ہے، آدھا سر دکھتا ہے ہمیشہ۔ کسی خاص وقت میں یہ سر دکھتا ہے آپ کا بھائی؟ شام میں یہ کیفیت ہوتی ہے؟ نہیں، ایسا دن بھر میں کبھی بھی ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے جی مفتی صاحب۔ دیکھیے ویسے تو علاج کرائیں، کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھائیں یا حکیم کو دکھائیں، اللہ شفا دے۔ دعا کے طور پر آپ ایک کام کریں، جب درد ہو سر میں تو سر پر ہاتھ رکھیں جہاں پر درد رہتا ہے، سیدھا ہاتھ، 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور 7 مرتبہ اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر، یہ دعا کریں، اللہ شفا دے گا انشاءاللہ۔ جو دکان شروع کر رہے ہیں ان سے کہیے صدقہ دیں اور حلال طریقے پر کریں، یعنی کہ ایمانداری کے ساتھ معاملہ کریں، اللہ خوب برکت دے گا انشاءاللہ تعالی۔ انشاءاللہ۔ انور جاوید صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बाकी जरा मेरी बात जरा गौर से सुनिए। अभी जो कॉल आया था, जो उंगली उठाई जा रही थी, मेरे समझ में नहीं आ रहा कि नाजरीन क्यों ऐसे उंगली उठा रहे, कभी आरिफ भाईजान पे, कभी आप पे। इतनी अच्छी रहनुमाई कर रहे हैं आप, सलमान हकीम के साथ आते, आप तो दवाओं के बारे में बताते। ये लोग भूल गए कि जब दवाखाने में जाते तो गैर लोगों से रूबरू होते। उसके बारे में जरा सोचना चाहिए, ये क्यों ऐसे कॉल कर रहे। मेरा मानना ऐसा है कि ये ऐसे कॉल। जी अनवर भाई, बेहतर, शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह। वाकई ये तो इंसान के अपने एहतिसाब नफ्स की बात है। मुफ्ती साहब क्या कह सकते हैं। इस दौरान के और कॉल्स आए, एक छोटा सा वाक़या ही सुन लीजिए। एक शख्स था, उसके वालिद बहुत खांसते थे मुफ्ती साहब, बुज़ुर्ग हो गए थे, बूढ़े थे, रात भर खांसते थे। अब वो मेहनत मजदूरी करके आता था और उनकी जो खो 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 सुनता था तो वो उसको नींद नहीं आती थी। एक दिन उसने सोचा कि जाता हूँ अपने बाप को जाके दरिया में फेंक आता हूँ। अब वो चल भी नहीं सकते थे बेचारे, बहुत मजबूर लाचार थे। उन्हें लादा अपनी पीठ पर और लेकर गया दरिया के पास, आगे अंदर गया जाकर के ताकि मैं डुबो दूँ। तो बाप कहता है कि नहीं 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 नहीं, यहाँ नहीं, थोड़ा और आगे जाकर मुझे फेंको। वो शख्स कहता है, सोच में पड़ गया, कहने लगा क्यों कह रहे हैं आप कि थोड़ा और आगे। कहता है जो थोड़ा आगे इसलिए कह रहा हूँ कि यही वो जगह है जहाँ मैंने अपने बाप को फेंका था। तो ये दुनिया दारुल मुकाफात है। जब उस शख्स ने ये सुना, वो फौरी तौर पर अपने बाप को वापस घर लेकर आया और उस दिन से बहुत अच्छी खिदमत करने लगा, तीमारदारी करने लगा। उसने कहा कि मैं नहीं चाहता कि कल को मेरा बेटा मेरे साथ यही मामला करे। तो ये दुनिया नेकी का बदला नेक है, बद से बदी की बात ले, क्या खूब सौदा नक़द है, इस हाथ दे उस हाथ ले। कहीं नहीं जाता, ना भलाई कहीं जाती है, ना बुराई कहीं जाती है, ना जुल्म कहीं जाता है, ना करम कहीं जाता है। ये तो इंसान की आंखों पर गफलत का पर्दा है मुफ्ती साहब। कुछ हमारी तरबियत में कमी रह जाती है और हमें खुद अपने बोए को खुद काटना पड़ता है। बेशक, कमा तो दिनो तो दानो, जैसा आदमी करेगा वैसा भरेगा। ये तो दुनिया का भी उसूल है और अल्लाह ताला के यहाँ भी यही मामला है कि जो जैसा करता है वैसा ही अल्लाह के यहाँ उसको मिलेगा मामला। दुनिया में भी अल्लाह तबारक व तआला कितने अमाल की सज़ा देता है, दिखला देता है, और ख़ास तौर से वालिदैन की नाफरमानी की सज़ा तो अल्लाह दुनिया में दिखलाता ज़रूर है। ये है कि कोई आदमी एहसास कर लेता, कोई नहीं करता, लेकिन कहीं ना कहीं उसको भुगतना पड़ता है और देर सवेर होता ज़रूर है। खुदा की लाठी भी आवाज़ है। बहरहाल माँ बाप को यही चाहिए कि सब्र और बद्दुआ ना दे। अब्दुल पाशा साहब बताइए, क्या सवाल है आपका। हाँ, क्या है सब तो मेरा फर्जन आपको 2 साल 5 महीना होता है, झचड़ को गया तो अभी तक नहीं आया। क्या दुआएं हम पूरा कर दे रहा है, नमाज पढ़े, खुद भी करे, उसको पता नहीं है। पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट कर रहा है, पुलिस स्टेशन कंप्लेंट करेगा तो उन लोग क्या बोल रहे तो कड़किलेंगे, तेरी बात कड़किले सर बोलो। किसका नहीं पता, कौन अब्दुल भाई किसके बारे में आप कह रहे हैं कि उसका पता नहीं है। मेरा फर्जन सब। आपका बेटा? मेरा बेटा। बेटा कहाँ गया था? हाँ मालूम, नौकरी क्या तो बोले पॉलिटेक्निक पढ़ था। हाँ होया करे आखिर मगर तो कहाँ गया मालूम नहीं होता। अभी नहीं है, अभी तक 2 साल 5 महीने हो गए। 2 साल 5 महीने कोई उसका अता पता नहीं, कोई खबर नहीं? हाँ कुछ नहीं, पुलिस कंप्लेंट कर दिया मैं, कह रहा हूँ कड़की लिंगो को आया हूँ, मिले नहीं कर बोल रहा था मैं पुलिस स्टेशन, अशोक नगर पुलिस स्टेशन में मद्रास। अल्लाह ताला जो उसको खैरियत के साथ आए। ठीक है जी मुफ्ती साहब, अल्लाह आफियत का मामला फरमाए। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इस आयत करीमा को 1.25 लाख मरतबा पढ़िए, थोड़ा थोड़ा रोज़ाना करके, सारे घर वाले मिल के पढ़िए। अल्लाह ताला या तो उसको वापस कर देंगे या उसकी ख़बर इंशाअल्लाह मिल जाएगी आपको, जो भी पोजीशन होगी। अल्लाह बेहतर करे। आप ये ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन इसका विर्द कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। आमीन। हिना बताएं क्या सवाल है। हेलो जी हिना साहब, सवाल बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी मुझे ज़कात के लिए पूछना था। हाँ। कि ज़कात हमारी दुकान है तो उस पर 80 लाख का कर्ज है, लेकिन हमारी जो पर्सनल उसमें हमारे पास 30 लाख है, जेवर भी है। तो मतलब उसमें मुझे हमारी जो इनकम होती है उसमें तो हम जिस हिस्से से इनकम होती है उसमें तो कर्जा है, तो हम ज़कात किस हिसाब से अदा करें। आप ये बताइए कि कर्ज किस चीज़ की दुकान है? 80 लाख का कर्ज क्या? मेडिकल जी जी मेडिकल है।
मेडिकल स्टोर है। मेडिकल है। माल कितने का होगा दुकान में? माल तो मतलब इसका अंदाजा तो मुझे नहीं है, लेकिन वो इनकम माशाल्लाह अच्छी हो जाती है उससे, लेकिन वो सर्कल में चलता रहता है, लेकिन फिर भी 80 लाख का कर्जा है। ठीक है, देखिए एक बात याद रखिए कि 30 लाख आप बता रही हैं अपने पास है, 80 लाख का कर्जा है, तो तकरीबन 50 लाख का कर्जा मान लीजिए, 30 लाख अगर निकाल दें तो ये देखा जाएगा कि दुकान में माल कितना है। अगर माल दुकान के अंदर 1 करोड़ का है या उससे ऊपर का है, यानी 80 लाख से ऊपर का है, या 30 लाख तो आपके पास है, 50 लाख के ऊपर का अगर जो है इसके अंदर माल मौजूद है, तो फिर उसमें जो ऊपर का है उस पर ज़कात होगी, और अगर इसके अंदर मौजूद है तो फिर ज़कात नहीं होगी। पूरा माल देखा जाएगा, क्योंकि वो सब तिजारत का माल है और तिजारत के माल पे ज़कात होती है, तो कर्ज़ के ऊपर कितना माल बचता है वो देखा जाएगा। रफ़ीक भाई क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी, ये मेरा एक सवाल था, ये रोजा रहने के बाद में क्या में दवा डाल सकते हैं, कान में दवा डाल सकते हैं क्या? जी। और रोजा का को कान में दवा डाल ले सकते हैं क्या? अक्की में, अक्किया में और कान में दवा डाल सकते हैं क्या? कान में और किस चीज़ में कह रहे हो आप? दूसरा अक्की में, अक्की में, आँख में, आँख में। हाँ ठीक है, देखिए आँख में तो दवा डाल सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन कान में दवा डालने में ज़रा एहतियात है कि अगर ज़्यादा तकलीफ़ हो तो डाल लें, वरना तो एहतियात करें कि रात के औक़ात में डाल लें। अगर मुस्तकिल डालने वाली दवा है तो हाँ, अगर दर्द वगैरह है, ज़्यादा तकलीफ़ है तो डाल सकते हैं, कान में भी गुंजाइश है मौजूदा तहक़ीक़ के मुताबिक। कोलकाता से कॉलर है हमारे साथ। जी, वो कॉलर जो कोलकाता से फ़ोन लाइन पर हैं, सवाल बताइए। हमारी आवाज़ आप तक पहुंच रही है? वो कॉलर जो कोलकाता से फ़ोन लाइन पर हैं, अपना सवाल बताइए। नहीं रब्ता इनसे। जाकिर भाई आप बताएं आपका सवाल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलवी साहब, मैं मोहम्मद जाकिर बोल कर्नाटक से बात कर रहा हूँ। जी जाकिर भाई, इस्तकबाल है आपका, फरमाइए। मौलवी साहब, थोड़ा ये पैसे भी थोड़े आने के थे, वो आने वो नहीं आ रही, कितना दुआएं ये करते भी नहीं आ रही, बहुत जगह से फर्ज भी बहुत है। अल्लाह आपके लिए आसानियाँ पैदा करे। जी मुफ्ती साहब। देखिए अल्लाह से दुआ करें और एक काम करें, सुबह फजर की नमाज में सुन्नतों और फ़र्ज़ों के बीच में 41 मरतबा सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह की मीम को अल्हम्दु के लाम में मिलाकर पढ़ा करें। रोज़ाना ये मामूल बनाएं, अल्लाह दिलवा देगा पैसे आपके इंशाअल्लाह। जी, राबिया साहबा बताएं क्या सवाल है आपका? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी, जैसे कि हम बच्चे का पेशाब का डायपर बदलते हैं, तो ये हमारे हाथ पे कोई गंदगी वगैरह नहीं लगती है, तो उन हाथों से नमाज पढ़ सकते हैं कि हाथ धोना जरूरी है, ये पूछना है। ठीक है, देखिए डायपर बदलने में अगर पेशाब वगैरह कुछ लगा है आपके हाथों को तो हाथ धोना ज़रूरी है, और अगर कुछ नहीं लगा तो फिर हाथ धोना ज़रूरी नहीं है। आप इसी तरीके से नमाज़ पढ़ सकती हैं। वुज़ू अलबत्ता इससे नहीं टूटता, सिर्फ हाथ धो लें बेहतर है। अगर लगा है कुछ, नहीं लगा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। जी मुफ्ती साहब, वक्त दुआ है, दुआ खैर फरमा दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फ़ीह, अल्हम्दुलिल्लाहि कुल्लुहु वश्शुक्रु लिल्लाहि कुल्लुहु, अल्हम्दुलिल्लाहि जमीआ, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्लि हाल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बिग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुअ्मिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़्ज़ालिमीन। या अल्लाह, हम सब के सग़ीरा कबीरा तमाम गुनाहों को मुआफ़ फरमा। या अल्लाह, हम तमाम की तमाम ख़ताओं से दरगुज़र फरमा। या अल्लाह, हम सब की मग़फ़िरत फरमा कर जन्नतुल फ़िरदौस में दाखिल फरमा। या अल्लाह, जहन्नम से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, जिन जिन कॉलरों ने हमसे दुआओं के लिए कहा है या लिखा है या जिनका हमारे ऊपर हक़ है, उन तमाम के हक़ में हमारी दुआ को कबूल फरमा।
یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو حلال رزق نصیب فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے فیصلے فرما، جو بے نکاحیں ہیں ان کے نکاح کو آسان فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما، جو ناجائز مقدمات میں گھرے ہیں یا جیلوں کے اندر بند ہیں ان تمام کو رہائی اور خلاصی عطا فرما۔ یا اللہ تمام شرور و فتن سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ اس رمضان المبارک کی قدر ہمیں نصیب فرما، اس کی رحمتوں و برکتوں سے مالا مال فرما، اس کی عظمتوں سے مالا مال فرما۔ یا اللہ ہم سب کو نماز تراویح، نماز پنجگانہ اور دیگر تمام عبادات کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو شب قدر عطا فرما اور شب قدر کی قدر بھی عطا فرما۔ یا اللہ جب تک زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر خاتمہ فرما، مرتے وقت ہماری زبانوں پر کلمہ شہادت جاری فرما۔ یا اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی خیر کی دعائیں مانگی ہیں ان میں ہمارا حصہ شامل فرما۔ جن شرور و فتن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہی ہے ان تمام شرور و فتن سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کی زبان میں تاثیر پیدا کرے اور ان دعاؤں کو شرف قبولیت عطا کرے۔ واقعی لوگ بہت تکلیف میں ہیں، ایک طرف ماں اولاد کے ہاتھوں ستائی جا رہی ہے، دوسری طرف ایک باپ کی کال آتی ہے کہ 2.5 سال ہو گئے میرے بچے کا عطا پتہ نہیں ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ماں باپ کے دل میں تڑپ ہوتی ہے اور کیا کبھی کبھی اولاد کا ناروا سلوک ہوتا ہے۔ واقعی اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے وہ نیکی کی توفیق دے، بدی اور شر سے روکے۔ اللہ تعالیٰ اولاد کو جو ہے ماں باپ کی قدر عطا کرے مفتی صاحب، ان کی قدر و منزلت کو پہچانے اور جہاں تک ہو سکے ان کی خدمت کریں۔ ابتدا میں بھی ہم نے یہی کہا تھا کہ یہ وہ سائبان ہے، یہ وہ چھت ہے جو ایک بار چھن جائے دوبارہ نہیں ملتی ہے۔ اور ماں باپ کے رہتے بہت اچھا لگتا ہے مفتی صاحب، ایسا لگتا ہے محفوظ و مامون ہے، کوئی شر ہم تک نہیں آنے کو ہے۔ چلتے چلتے ناظرین ایک بار پھر ان تمام پیاری پیاری چیزوں کا، رنگ برنگے مشروبات کا، معقولات کا ایک سرسری سے تذکرہ ہو جائے۔ ویسے تو آپ کے پیش نظر ہے، آپ ان کو جانتے ہیں، پہچانتے ہیں، استعمال کرتے ہیں اور برسوں سے ان کا لطف لیتے آ رہے ہیں، لیکن کچھ نئی چیزیں بھی ہم اس سال جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ ان تمام مشروبات کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹیٹرا پیک میں بھی جو ہے وہ کچھ یہ ہینڈی ہے، یہ مشروبات جو آپ کہیں بھی اپنے ساتھ پکنک پر یا بچوں کو ٹفن میں دے سکتے ہیں، آفس لے جا سکتے ہیں رمضان مبارک کے بعد۔ اسی طرح سطح سے بہول ہے، گلوکوز ہے، ہنی ہے ہمدرد کا، اسی طرح سیفرون بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ہینگ دیکھ سکتے ہیں، مسٹرڈ آئل دیکھ سکتے ہیں، ناریل پانی ہے، انرجی ڈرنک ہے، اور ساتھ ساتھ یہ کچھ مسالے جات ہیں ہماری ان تمام پیاری بہنوں کے لیے جو کچن میں طرح طرح کے ذائقے دار پکوان تیار کرتی ہیں، نہ صرف یہ کہ رمضان میں بلکہ رمضان کے بعد بھی۔ تو اس میں اجوائن ہے، دھنیا ہے، مرچ ہے، سیاہ مرچ ہے اور ہلدی کے پیکٹس آپ کے سامنے ہیں، سیویاں بھی موجود ہیں۔ تو آپ کے سامنے یہ تمام چیزیں موجود ہیں، اپنے ذائقے کے اعتبار سے، اپنی ضرورت کے اعتبار سے آپ چاہیں تو یہ مارکیٹ میں دستیاب ہیں، انہیں آپ آزما سکتے ہیں، ان کا لطف اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ رمضان مبارک میں ہم ایک دوسرے کو تحائف بھی دیتے ہیں، تو آپ چاہیں تو بطور تحفہ اپنے پیاروں کو آپ یہ پروڈکٹس میں سے جو بھی آپ کو اچھا لگے وہ تحفتاً بھی دے سکتے ہیں۔ ہمیں اجازت دیجیے آج کے اس پروگرام کو یہیں پر ختم کرنے کی، کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ ایک بار پھر مفتی صاحب آپ کا شکریہ، جزاک اللہ، اور ناظرین آپ کے بھی ممنون و مشکور ہیں، آپ کی محبتوں کے مشکور ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، کل ملیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ This program is presented by Hamdard, Red Brush and Khalis Spices.